आज हम आपको करबला का एक ऐसा वाक़या सुनाने जा रहे हैं जिसे सुनकर दिल तड़प उठेगा। करबला के मैदान में जहां बनु हाशिम के जवान बहादुरी में सबसे आगे थे, वहां एक ऐसा फ़र्द भी था जिसका एक वजूद पूरे लश्कर पर भारी था। लेकिन एक शख्सियत ऐसी थी जिसकी हैबत ही कुछ और थी, जिसने कई यजीदियों को सिर्फ अपनी आंखों से खौफज़दा कर दिया। सबको सिर्फ उसी का डर था कि अगर वो मैदान में आ गया तो क्या होगा। वो अपनी बहादुरी की वजह से पहचाना जाता था इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की फ़ौज का इल्म बरदार, जो 300 अफराद के बराबर ताकत रखता था। वो इमाम अली अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत अब्बास इलमदार थे। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम फ़रात के किनारे सिर्फ पानी का मशकीज़ा भरने आए थे, जंग करने का इरादा नहीं था। लेकिन जो भी उनके सामने आया और उन पर हमला किया, हज़रत अब्बास ने दिफा करते हुए 2415 यजीदी सिपाहियों को मौत के घाट उतार दिया। वो प्यास की हालत में दुश्मनों से लड़ते रहे। हज़रत अब्बास के हाथ में मशकीज़ा था, आपने उसे पानी में डाला ताकि बच्चों के लिए पानी ले सकें। यजीद के तमाम सिपाही उनके गिर्द आ गए। शिमर दूर खड़ा खौफ की निगाहों से अब्बास को देख रहा था। कोई भी सिपाही अब्बास के करीब आने की जुर्रत नहीं कर सका। वो शेर की तरह पानी निकालने लगे। इसके जहन में वो तमाम बातें गर्दिश कर रही थीं जो उमर बिन साद ने कही थीं। अगर तुम्हें चंद सिपाहियों से इतना खौफ है तो तुम हाशमी जवानों से कैसे निपटोगे? अगर अब्बास मैदान में आ गया तो तुम में से कोई जिंदा न बचेगा। हज़रत अब्बास ने पानी में हाथ डाला और जब चेहरे के करीब किया ताकि पी लें तो पी ना सके। उन्हें अपनी प्यास से ज़्यादा इमाम हुसैन, बीबी सकीना और अहले बैत की प्यास अजीज़ थी। आपने पानी वापस फरात में डाल दिया और मशकीज़ा भरने लगे। शिमर ने कहा, अब्बास, किस चीज़ के लिए इतनी मशक्क़त कर रहे हो? ये पानी किसके लिए? याद रखो तुम बेहतरीन सिपाही हो। आ जाओ और हुसैन पर अपनी जान न कुर्बान करो। हज़रत अब्बास ने इसकी बात को नज़रअंदाज किया। मुश्कीज़ा भर कर वापस चलने लगे। शिमर चलाता रहा, अब्बास रुको, मौत की तरफ कदम न बढ़ाओ। लेकिन जब शिमर ने देखा कि अब्बास ना रुके तो उसने हुक्म दिया कि उन पर हमला कर दो। हज़रत अब्बास के सामने सिपाहियों के लश्कर आ गए, लेकिन आपका मकसद लड़ाई नहीं बल्कि पानी खेमों तक पहुंचाना था। जो भी सामने आता एक वार में ख़त्म हो जाता। शिमर चलाता रहा, कुछ भी करो मगर अब्बास को पानी लेकर न जाने दो। हज़रत अब्बास बहुत दूर तक दुश्मन को मारकर आगे बढ़ते गए। फिर एक दरख्त के पीछे से एक तीर आया जो उनके बाजू में लगा। आपने दूसरे हाथ में तलवार ली, मुश्कीज़ा दांतों में दबाया और लड़ाई जारी रखी। इसी दौरान एक और तीर आया जो आपके दूसरे बाजू को काट गया। आपके दोनों हाथ कट गए, लेकिन मुश्कीज़ा दांतों में लिए खेमों की तरफ दौड़ने लगे। फिर एक ज़ोरदार वार सरे मुबारक पर किया गया। आप ज़मीन पर गिर पड़े। मुश्कीज़ा हाथ से छूट गया और सारा पानी बह गया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उनके पास आए और फरमाया, मेरे भाई, जब तुम थे तो मुझे कोई गम ना था। अब मैं खाली हाथ वापस कैसे जाऊं? ये वो हज़रत अब्बास थे जिन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर अपनी जान कुर्बान कर दी। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खाली मुश्कीज़ा लेकर खेमों की तरफ आए तो बीबी सकीना सब बच्चों को जमा करके मुश्कीज़ा को देखती रहीं। जैसे जैसे इमाम करीब आते गए, सकीना की बेकरारी बढ़ती गई। जब उन्होंने खाली मुश्कीज़ा और इमाम का खून आलूद जिस्म देखा तो पुकार उठीं। बाबा, चाचा अब्बास कहाँ हैं? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सकीना, तुम्हारा चचा फरात के किनारे सो रहा है। सकीना बोली, बाबा, मेरे भाई अली असगर ने 3 दिन से पानी नहीं पिया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने एक खाली खेमे में ज़मीन पर हाथ रखा तो ज़मीन से पानी उबलने लगा। बीबी सकीना खुश हो गईं। इमाम ने फरमाया, सकीना, खेमे के बाहर देखो। जब सकीना ने बाहर देखा तो लाखों प्यासे लोग खड़े थे। पूछा, बाबा, ये कौन लोग हैं? फरमाया, ये तेरे नाना मोहम्मद मुस्तफ़ा कानूद सल्लम की उम्मत है। अगर आज तुम पानी पी लोगी तो क़यामत के दिन ये सब हौज़े कौसर से महरूम हो जाएंगे। सकीना बोली, बाबा, अगर मेरे नाना की उम्मत के लिए सकीना को कुर्बान होना पड़े और तो क़यामत प्यासी रहना पड़े तो मुझे मंजूर है। सलाम हो बीबी सकीना की प्यास पर, 4 साल की शहज़ादी जो इस्लाम की बका के लिए प्यासी रही। जब सब शहीद हो गए तो इमाम हुसैन तन्हा रह गए। आप घोड़े पर सवार हुए, लेकिन घोड़ा आगे ना बढ़ा। नीचे उतरे तो देखा बीबी सकीना घोड़े के कदमों से लिपट कर कह रही हैं, बाबा, मुझे भी ले जाओ। जो भी गया वापस नहीं आया। आपने सकीना को बीबी ज़ैनब के हवाले किया।
جب خیموں میں آگ لگ گئی تو بی بی سکینہ روتے ہوئے خیمے سے نکلی اور دوڑتی ہوئی میدان کربلا کی طرف گئیں۔ ہر طرف یزیدی فوج تھی۔ ایک ظالم سے پوچھا، میرے بابا کہاں ہیں؟ پوچھا، تمہارے بابا کا نام کیا ہے؟ بولی، حسین۔ ظالم نے تیر مارا اور کہا، دیکھ یہ تیرا بابا ہے۔ بی بی سکینہ دوڑ کر امام حسین کے لاشے پر پہنچی۔ 4 سال کی بچی اپنے بابا کی گردن پر خنجر چلتا دیکھ رہی تھی۔ شمر ملعون چھری دکھا کر حسین کی گردن کاٹنے لگا۔ شہادت کے بعد جسموں پر گھوڑے دوڑائے گئے، خیموں کو آگ لگا دی گئی۔ عصر کے وقت اہل بیت کو ایک خیمے میں جمع کر دیا گیا۔ تمام بیبیاں اور بیمار امام زین العابدین رو رہے تھے۔ بی بی سکینہ تھک ہار کر خاموش ہو چکی تھیں۔ آدھی رات ہو چکی تھی۔ بی بی زینب نے ایک سایہ دیکھا اور فرمایا، آگے مت آنا۔ ایک پردہ دار بہن اپنے بھائی کی لاش کی حفاظت کر رہی ہے۔ آواز آئی، بیٹی ہم غیر نہیں، تمہارے محافظ ہیں۔ زینب نے پہچانا، یہ تو میرے بابا علی کی آواز ہے۔ پھر آواز آئی، میں تیرا باپ علی ہوں اور یہ تیری ماں فاطمہ ہے، ہم تمہارا پہرا دینے آئے ہیں۔ بی بی زینب نے کہا، امی جان رک کیوں گئیں؟ میرے بھائی کی لاش دیکھ لو، مجھے تسلی دو۔ آواز آئی، بیٹی میں آگے نہیں آ سکتی۔ زینب نے کہا، ابا جان آپ صبح کیوں نہیں آئے جب ہمارا گھرانہ لوٹ رہا تھا؟ آواز آئی، بیٹی ہم آئے تھے، تمہاری ماں، نانا اور ہم سب آئے تھے، ہم نے سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ اس وقت کچھ کوفی لٹیرے آئے اور اہل بیت کو ایک خیمے میں جمع کیا، باقی خیمے جلا دیے گئے۔ آگ کے شعلے بلند ہو رہے تھے اور رسول خدا کی بیٹیاں اور بچے لرزتے ہوئے رو رہے تھے۔ ظالموں نے مال غنیمت لوٹنا شروع کر دیا۔ بی بی سکینہ کے کانوں کی بالیاں کھینچ لی گئیں۔ جب انہوں نے روکنے کی کوشش کی تو ایک ظالم نے تھپڑ مارا۔ عمر بن سعد نے حکم دیا کہ اب لوٹ مار بند کرو اور یہاں سے نکل چلو۔ صبح ہوئی، اہل بیت کو کوفہ کی طرف لے جایا گیا، ننگے سر ننگے پاؤں گرم ریت پر چلایا گیا تاکہ لوگ عبرت حاصل کریں۔ پھر دمشق لے جایا گیا، وہاں یزید کے دربار میں پیش کیا گیا۔ یزید کی بیوی ہند کے پاس ایک عورت آئی اور کہا، کچھ قیدی آئے ہیں، انہیں دیکھ کر دل دہل جاتا ہے۔ ہند نے اچھے کپڑے پہنے، چادر اوڑھی اور دربار میں پہنچی۔ جب ان قیدی عورتوں کو دیکھا تو ایک کو پہچان کر اپنی بہن سے کہا، کیا تم اس عورت کو پہچانتی ہو؟ جواب آیا، نہیں۔ بی بی زینب نے فرمایا، یہ ہماری کنیز ہند بنت عبداللہ ہے جو ہمارے گھر میں کام کرتی تھی۔ ہند نے پوچھا، آپ لوگ کہاں کے رہنے والے ہیں؟ زینب نے فرمایا، ہم مدینہ منورہ کے رہنے والے ہیں۔ جب ہند نے مدینہ کا نام سنا تو ادب سے کھڑی ہو گئی اور پوچھا، کیا آپ مدینہ والوں کو جانتی ہیں؟ بی بی زینب نے آنکھوں میں آنسو بھر کر فرمایا، تم نے علی کے گھر کے بارے میں پوچھا تو اب ہم اس گھر کو خالی چھوڑ آئے ہیں۔ تم نے حسین کا پوچھا تو دیکھو تمہارے شوہر یزید کے سامنے ان کا سر رکھا ہے۔ تم نے اولاد علی کا پوچھا تو ہم عباس اور باقی تمام جوانوں کو کربلا کی جلتی ریت پر بے غسل و کفن چھوڑ آئے ہیں۔ تم نے زینب کا پوچھا تو میں زینب ہوں۔ یہ سن کر ہند کی چیخ نکل گئی، وہ چھاتی پیٹنے لگی اور بولی، ہائے میرے آقا کی بیٹیوں کو کیا ہو گیا؟ کاش میں اندھی ہو جاتی اور فاطمہ کی بیٹیوں کو اس حال میں نہ دیکھتی۔ ہند نے اپنی چادر اتار کر بی بی زینب کو دی اور یزید کے سامنے آئی۔ یزید باہر سے آئے مہمانوں کے ساتھ بیٹھا تھا۔ جب اس نے ہند کو بڑھنا سر دیکھا تو فوراً اٹھا، غصے سے اس پر چادر ڈال دی۔ ہند بولی، اے یزید، خدا تجھے برباد کرے۔ اپنی بیوی کو ننگے سر دیکھا تو غیرت آ گئی، مگر رسول زادیوں کو سر عام بازاروں میں ننگے سر گھمایا تب غیرت کہاں گئی تھی؟ پھر اہل بیت کو شام کی قید میں رکھا گیا۔ کئی دن قید میں رہنے کے بعد انہیں واپس مدینہ منورہ بھیجا گیا۔ کربلا کے میدان میں سب شہید ہو چکے تھے، حسین، عباس، علی اکبر، قاسم۔ اب صرف بیبیاں اور ایک بیمار امام زین العابدین باقی رہ گئے تھے۔ یزید کی فوج اہل بیت کو گرفتار کر کے ننگے سر رسیوں میں جکڑ کر شام کے بازاروں اور گلیوں سے گھسیٹتی ہوئی شام کے قید خانے میں لے آئی۔ قیدیوں میں شامل تھیں بی بی زینب سلام اللہ علیہا، بی بی ام کلثوم، بی بی رباب، بی بی سکینہ، حضرت حسین کی 4 سالہ بیٹی اور دیگر اہل بیت کی پاک بیبیاں۔
شام کی اس تنگ و تاریک قید میں نہ فرش تھا، نہ بستر، نہ روشنی، نہ پانی، صرف بھوک، پیاس اور یزید کا ظلم تھا۔ بی بی سکینہ جو کربلا سے لے کر قید خانے تک ہر سانحہ سہتی آئی تھیں، کبھی خیمے جلتے دیکھیں، کبھی اپنے چچا عباس کے بازو کٹے دیکھیں، کبھی بھائی علی اصغر کو تیر کھاتے دیکھا اور پھر باپ حسین کی گردن پر خنجر چلتے دیکھا۔ اب اس ننھی سی جان میں صدمے سہارنے کی طاقت باقی نہ تھی۔ وہ ہر رات روتی تھیں، باپ کی خبر مانگتی تھیں، کبھی زینب کے دامن سے لپٹ جاتیں، کبھی رباب کی آغوش میں سکنے لگتیں۔ ایک رات بی بی سکینہ نے خواب دیکھا، میرے بابا حسین آئے اور کہنے لگے، بیٹی اب اور صبر مت کر، آ جاؤ بابا کے پاس۔ بی بی سکینہ کی آنکھ کھلی اور وہ زور سے چیخنے لگیں، بابا بابا مجھے اپنے پاس لے چلو۔ قید خانے میں بیویوں میں کہرام مچ گیا۔ زینب دوڑتی ہوئے سکینہ کے پاس پہنچے، مگر اس وقت تک سکینہ کی روح بابا کے قدموں میں پہنچ چکی تھی۔ 4 سالہ شہزادی زخموں، صدموں، پیاس اور تنہائی کا بوجھ نہ سہ سکی اور اسی شام کے قید خانے میں دم توڑ گئی۔ جب بی بی سکینہ کا انتقال ہوا تو بیویوں نے رسیوں میں بندھے ہاتھوں سے اس معصوم شہزادی کے لیے قبر کھودنی چاہی۔ یزیدی سپاہی ہنستے رہے لیکن بیویوں نے اپنی چادریں پھاڑ کر کفن بنایا۔ بی بی زینب نے اپنی باہوں میں لے کر بی بی سکینہ کو دفن کیا۔ بی بی سکینہ کی قبر قید خانے ہی میں بنائی گئی جو آج بھی دمشق میں موجود ہے۔ اے حسین کی بیٹی، تو بابا کے سینے پہ سونے کی عادی تھی، آج بے فرش زمین پہ کیسی سو گئی؟ اے سکینہ، اب میں کس سے لپٹ کے رہوں گی؟ اب کس کی پیاس کا ماتم کروں گی؟ تو سوتی تھی، تو حسین کی آغوش مانگتی تھی، اب تو خود ہمیشہ کے لیے سو گئی۔ سلام ہو بی بی سکینہ پر۔